अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, मैं मोहम्मद असलम हुसैन सियासत के इस आलमी ख़बरनामे में आप सबका इस्तकबाल करता हूँ। पेश है दुनिया भर से आज के अहम खबरें। एक रिपोर्ट के मुताबिक गुज़श्ता 3 महीनों के दौरान बरतानिया में मसाजिदों पर हमलों में तेज़ी से इजाफा दर्ज किया गया है और मजहबी व कौमी अलामत को बरतानवी मुसलमानों को डराने धमकाने के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है। ब्रिटिश मुस्लिम ट्रस्ट के मरतब करदा आदाद शुमार के मुताबिक 26 जुलाई से अक्टूबर के आखिर तक कम अज़ कम 27 तस्दीक शुदा हमले मसाजिद को निशाना बनाते हुए रिपोर्ट किए गए, जिनमें 3 ऐसे वाक़यात भी शामिल हैं जहां एक ही जगह को एक से ज़्यादा बार निशाना बनाया गया। इन वाक़यात में जानलेवा आग लगाने की कोशिश, प्रोजेक्टाइल हमले और मुतअद्दिद ग्राफिटी, नफरत अंगेज निशानात और झंडे मसाजिद की जायदाद पर लगाने के वाक़यात शामिल हैं। BMT के मुताबिक पिछले 6 महीनों में अवामी तौर पर दस्तयाब डेटा के मुताबिक 4 से ज़्यादा मसाजिद पर हमलों का कोई सबूत नहीं मिला। रिपोर्ट में अगस्त से अक्टूबर के दौरान इस्लाम मुखालिफ नफरत में मुल्क गिर इजाफा बयान किया गया। मजमूई तौर पर 25 मसाजिद को 27 वाक़यात में 23 मुख्तलिफ मकामात पर निशाना बनाया गया। 40% से ज़्यादा वाक़यात में कौमी झंडे या ईसाई अलामत या नारे शामिल थे, जबकि 11% में ग्राफिटी या नफरत अंगेज निशानात शामिल हैं। तमाम रिकॉर्ड शुदा हमलों में से 1/4 से ज़्यादा को पुरतशद्दुद करार दिया गया है। जुलाई में एक तस्दीक शुदा वाक़े के बाद अगस्त में अचानक इजाफा हुआ, जिसमें मुल्क भर में 7 तस्दीक शुदा हमले हुए। यह तादाद सितंबर और अक्टूबर में बढ़कर 9 हमलों तक पहुंच गई। आज के इस खबरनामे को MS एजुकेशन की जानिब से स्पॉन्सर किया जा रहा है। At MS Degree College, we empower confident, successful women through value-added courses. Explore henna and fashion designing to master creative skills and entrepreneurship. Join us to build a thriving career and a happy home. MS Degree College, your future begins here. Please click the link given in description for more details. यूरोपीय यूनियन ने इसराइल के जनूबी लेबनान में हिजबुल्लाह के ठिकानों पर हमलों को अक़वाम मुत्तहिदा की सलामती कौंसिल की करारदाद 1701 और नवंबर 2024 में तय पाए फायरबंदी मुआहदे की खिलाफ वर्जी करार दिया। यूरोपीय यूनियन के खारिजा उमूर के तर्जुमान अनवर अनोनी ने इसराइल से फायरबंदी का एहतराम करने का मुतालबा किया और साथ ही तमाम लेबनानी फरीकों बशमुल हिजबुल्लाह से अपील की कि वो ऐसे इक़दामात से गुरेज करें जो सूरत हाल को मजीद भड़का सकते हैं। इसराइल ने कहा कि इसके हमलों का हदफ ईरान की हिमायत याफ्ता हिजबुल्लाह है, जिसके बारे में दावा किया गया है कि वो दोबारा हथियार जमा कर रही है। इसराइल के मुताबिक ये कार्रवाइयाँ मुल्क की सलामती के लिए ज़रूरी है। लेबनानी फौज ने इल्ज़ाम लगाया है कि इसराइल के हमलों का मकसद मुल्क के इस्तेहकाम को नुकसान पहुँचाना और फौज को फायरबंदी के तहत तैनाती से रोकना है। सदर मिशेल अवान ने इन हमलों की सख्त मजम्मत की, जबकि ईरान ने भी इन हमलों को वहशियाना करार देते हुए आलमी बरादरी से मुदाखलत का मुतालबा किया। इसराइल ने तुर्की की जानिब से वज़ीर-ए-आज़म इसराइल बेंजामिन नेतन्याहू समेत दीगर हुकाम के खिलाफ वारंट गिरफ्तारी जारी करने के इक़दाम को तशहीरी हरबा करार दिया। फ्रांसीसी खबर रसां NCAFP के मुताबिक तुर्की ने गाजा में मुबैना नस्लकुशी के इल्ज़ामात पर इसराइली वज़ीर-ए-आज़म नेतन्याहू और दीगर रहनुमाओं के वारंट गिरफ्तारी जारी किए थे। इसराइली वज़ीर ख़ारजा गैडन सार ने समाजी राब्ते की वेबसाइट एक्स पर अपने बयान में कहा है कि इसराइल आमर सदर तुर्की रजब तैयब एर्दोगान के ताज़ा तरीन पब्लिसिटी स्टंट को मुकम्मल तौर पर मुस्तरद करता है। तुर्की ने जुमे के रोज गाजा में नस्लकुशी और इंसानियत के खिलाफ जराइम के इल्जामात पर इसराइली हुकाम और रहनुमाओं के खिलाफ 37 वारंट गिरफ्तारी जारी किए। अमेरिका में मुल्क की तारीख के तवील तरीन शटडाउन के नतीजे में 1000 से ज्यादा परवाजें मनसूख की गई है। खबरसां इदारे एसोसिएटेड प्रेस के मुताबिक फेडरल एविएशन के अहकामात के तहत मुल्क के मसरूफ तरीन एयरपोर्ट पर आइंदा हफ्ते मजीद परवाजें मनसूख की जाएंगी। शटडाउन के बाद फिजाई अड्डों पर एयर ट्रैफिक कंट्रोल अमले की कमी से मुश्किलात का सामना है, जबकि तकरीबन 1 माह से मुलाजमीन को तनख्वाहें नहीं अदा की गई। आज अमेरिका के 40 एयरपोर्ट बशमुल एटलांटा, डल्लास, डेनवर और शुमाली कैरोलिना में शार्लेट एयरपोर्ट पर मुसाफिरों का रश लगा हुआ था, जबकि कई एयरलाइंस ने फ्लाइट चलने के वक्त से कुछ देर पहले परवाजें मनसूख कर दी। एयरलाइंस ने परवाजों के शेड्यूल में खलल पैदा होने के हवाले से खबरदार किया है, ताहम गैर मुल्की फ्लाइट्स नहीं मुतासिर हो रही हैं। ट्रांसपोर्टेशन सेक्रेटरी शॉन डिफे का कहना है कि अगर शटडाउन बरकरार रहा और तनख्वाहें ना मिलने पर मजीद एयर कंट्रोल अमला काम पर ना आ सका तो परवाजों की तादाद मजीद 15 से 20% कम कर दी जाएगी। इब्तदाई तौर पर मुल्क के 40 बड़े एयरपोर्ट पर परवाजों की तादाद में 10% कमी की गई। परवाजों को ट्रैक करने वाली वेबसाइट फ्लाइट ओयर के मुताबिक मुल्क भर में 1000 से ज्यादा परवाजें मनसूख की गई, जो गुज़िश्ता रोज के मुकाबले में 5 गुना ज्यादा है।
آج ہفتے کے روز باکو میں خطاب کرتے ہوئے ترکیہ کے صدر رجب طیب اردوغان نے آذربائیجان اور آرمینیا کے درمیان دیریپا امن کے لیے ترکیہ کی اپیل اور حمایت کا اعادہ کیا۔ قارا باغ میں آذربائیجان کی فتح کی 5ویں سالگرہ کی یاد میں منعقدہ تقریب سے خطاب کرتے ہوئے اردوغان نے 30 سالہ آرمینیائی قبضے کے خاتمے کی تعریف کی اور اسے قفقاز کے لیے ایک اہم موڑ قرار دیا۔ اردوغان نے کہا کہ آزادی نے نہ صرف ایک عظیم ناانصافی کا خاتمہ کیا بلکہ علاقائی استحکام کے لیے ایک نئے دور کا بھی آغاز کیا۔ انہوں نے تمام فریقین سے اس فتح کو مستقل امن میں بدلنے کا مطالبہ کیا۔ اردوغان نے کہا ہم نہ تو رنجشیں رکھتے ہیں اور نہ ہی ماضی کے مصائب کو دوبارہ ہونے کی اجازت دیتے ہیں۔ انہوں نے مزید کہا کہ وہ جنگ کے بعد کے دور کو قفقاز میں پائیدار امن کی راہ میں سنگ میل کے طور پر دیکھتے ہیں۔ صدر اردوغان نے آذربائیجان کے صدر الہام علیف کے آرمینیا کے ساتھ امن معاہدے تک پہنچنے کے لیے مخلصانہ کوششوں کی تعریف کی اور آرمینیا کے وزیر اعظم نیکول پیشینیان کے تعمیراتی اقدام کو سراہا۔ صدر ترکی رجب طیب اردوغان اور لیبیا کی قومی اتحاد حکومت کے وزیر اعظم عبدالحمید دبیبہ نے دونوں ممالک کے درمیان دو طرفہ تعلقات اور علاقائی امور پر تبادلہ خیال کیا۔ ترکیہ محکمہ اطلاعات کے مطابق آج ایک ٹیلی فونک گفتگو میں اردوغان نے الدبیبہ کو بتایا کہ انقرہ لیبیا میں ہو رہی پیش رفت کا قریبی جائزہ لے رہا ہے اور سیکورٹی اور استحکام کو یقینی بنانے کے لیے اپنا کردار ادا کرتا رہے گا۔ ترک صدر نے مختلف شعبوں خاص طور پر توانائی کے میدان میں دونوں ممالک کے درمیان تعاون کی اہمیت پر زور دیا اور کہا ہے کہ دونوں ممالک مشرقی بحر روم میں اپنے حقوق اور مفادات کے تحفظ کے لیے مشترکہ کوششیں جاری رکھیں گے۔ ترکیہ اور لیبیا نے جولائی 2025 میں کانکنی، توانائی اور بنیادی ڈھانچے میں تعاون پر مبنی ایک مفاہیم اور یادداشت پر دستخط کیے تھے۔ متحدہ عرب امارات کے شہر الفجیرہ کی ابتدائی عدالت نے ایک نوجوان کی جانب سے دائر کیے گئے مقدمے کو خارج کر دیا جس میں دعویٰ کیا گیا تھا کہ اس کی منگیتر نے شادی کے لیے کڑی شرائط عائد کی ہے جو اس کے بس میں نہیں ہے۔ آل امارت العیوم اخبار کے مطابق الفجیرہ کی ایک عدالت نے نوجوان نے اپنے سسر اور ہونے والی بیوی کے خلاف مقدمہ دائر کرتے ہوئے درخواست کی کہ جو کڑی شرائط شادی کے حوالے سے عائد کی گئی ہے جنہیں منسوخ کرا کر شادی مقررہ وقت پر کرائی جائے۔ نوجوان نے اپنے دعوے میں مزید کہا کہ نکاح کے وقت ایسی کوئی شرائط بیان نہیں کی گئی تھی جبکہ اس نے مقررہ مہر کی رقم جو 1,30,000 درہم اور زیورات و دیگر قیمتی سامان دلہن کو دیا تھا علاوہ ازیں مناسب گھر میں تیار کر لیا، مگر دلہن کی جانب سے شادی سے کچھ دن قبل ہی مطالبہ کیا گیا کہ وہ شادی تب کرے گی جب 5 اسٹار ہوٹل میں دعوت کا انتظام کیا جائے اور نئی گاڑی خرید کر اسے دیا جائے۔ اس کے علاوہ جو مکان تیار کیا گیا ہے وہ ختم کر کے دلہن کے گھر کے پاس مکان خرید کر اس کے نام کیا جائے۔ مدعی کا کہنا تھا کہ چند دن قبل ہی ان کے خاندان میں ایک عزیز کا انتقال ہو گیا جس کی وجہ سے شان و شوکت سے شادی نہیں کر سکتے۔ مدعی نے مزید کہا کہ اپنی مجبوری سے دلہن کے والد کو مطلع کیا گیا مگر وہ اپنی غیر معمولی شرائط پر بضد ہے۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کی سرپرستی میں اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کی نیابت میں ریاض کے گورنر شہزادہ فیصل بن بندر بن عبدالعزیز نے اسلامی یکجہتی کھیلوں کا افتتاح انجام دیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق اسلامی یکجہتی کھیلوں کا انعقاد 21 نومبر 2025 تک رہے گا جس میں 57 اسلامی ممالک کی مختلف ٹیمیں شرکت کر رہی ہے۔ افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے گورنر ریاض شہزادہ فیصل بن بندر نے کہا ہے کہ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کی سرپرستی اور ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز آل سعود کی نیابت میں اسلامی یکجہتی کھیلوں کے 6 ایڈیشن کا باقاعدہ افتتاح کا اعلان کرتا ہوں اور تمام شرکاء کے لیے کامیابی کی دعا کرتا ہوں۔ خادم حرمین شریفین شاہ سلمان بن عبدالعزیز آل سعود اور ولی عہد وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز آل سعود نے آذربائیجان کے صدر الہام حیدر علیف کو یوم فتح اور یوم پرچم پر مبارکباد پیش کی۔ سعودی پریس ایجنسی کے مطابق سعودی قیادت نے آذربائیجان کے صدر کو تہنیتی پیغام روانہ کیا۔ سعودی قیادت نے صدر الہام حیدر علیف کے نام روانہ کیے گئے مکتوب میں کہا ہے کہ ہم آپ کے لیے صحت و عافیت اور خوشحال زندگی اور آذربائیجان کے لیے مزید ترقی و کامرانی کی امید رکھتے ہیں۔ افغانستان کی طالبان حکومت نے کہا ہے کہ حالیہ مذاکرات کسی نتیجے پر نہ پہنچ سکنے کے باوجود پاکستان کے ساتھ ان کی جنگ بندی برقرار رہے گی۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق طالبان حکومت کے ترجمان نے آج ہفتے کو اپنے بیان میں مذاکرات کی ناکامی کا الزام اسلام آباد کے غیر ذمہ دارانہ اور غیر تعمیری رویے پر عائد کیا ہے۔ پاکستان کے وزیر اطلاعات عطا اللہ طارن نے اس سے قبل کہا کہ ترکی میں ہو رہے مذاکرات ناکام ہو رہے ہیں۔ ان کا کہنا تھا کہ دہشت گردی کو کچلنے کے دعووں کو پورا کرنے کی ذمہ داری افغانستان پر ہے جس میں وہ اب تک ناکام رہا ہے۔ نے لکھا پاکستان اپنے لوگوں کی سلامتی اور اپنی خود مختاری کے تحفظ کے لیے ضروری تمام تر آپشنز کا استعمال جاری رکھے گا۔